لیلت القدر کی فضیلت۔ رمضان آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ مہینہ جو تم پر آیا ہے اس میں ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے، جو شخص اس سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ اس رات کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی کو محروم کیا جاتا ہے۔ لیلۃ القدر کی دعا۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کرتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے بتلائیے اگر لیلۃ القدر مجھے مل جائے تو میں اللہ سے کیا مانگوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو یہ کہو، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ، آپ معاف فرمانے والے ہیں اور معاف فرمانے کو پسند فرماتے ہیں، لہٰذا میرے گناہ معاف فرما دیں۔